इस मुश्किल घड़ी में तुर्की को भारत का साथ भी मिला। भारत की ओर से एनडीआरएफ की रेस्क्यू टीम, दवाएं और मेडिकल टीम का पहला जत्था तुर्की के लिए रवाना हुआ, जिसके बाद अब भारत लगातार मदद कर रहा है। वायुसेना के विमानों से राहत सामग्री पहुंचाई जा रही है। भारत और तुर्की के बीच 1948 से डिप्लोमेटिक रिलेशन है। हालांकि कोल्ड वॉर के समय दोनों देशों में थोड़ी दूरी बढ़ गई थी। वहीं अब अगर बात की जाए भारत और तुर्की के बीच रिश्ते की, तो भारत और तुर्की के बीच 1948 से डिप्लोमेटिक रिलेशन है। हालांकि कोल्ड वॉर के समय दोनों देशों में थोड़ी दूरी बढ़ गई थी। 1965 और 71 के जंग के वक्त तुर्की ने पाकिस्तान की सैन्य मदद की थी। इससे दूरियां और बढ़ गई। 1984 में राजीव गांधी के प्रधानमंत्री बनने के बाद भारत और तुर्की में फिर से नजदीकियां बढ़ गई। हालांकि भारत और तुर्की के रिश्ते बेहद उतार चढ़ाव भरे रहे हैं, खासकर कश्मीर के मुद्दे पर। 3 साल पहले पाकिस्तानी संसद में तुर्की के राष्ट्रपति रेसिप तैयब अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़्ज़ान मिल्लत इस्लामिया, आप तमाम उम्मती को वो फसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बैठी पर्दानशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को वो फसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बहरहाल बहरल कैफ, अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। इन मलनों की मलामत से, इन फ़िरक़ा परस्तों की फ़िरक़ा परस्ती से, इन दरिंदों की दरिंदगी से, इन मावलिंचरों की मावलिंचिंग से, इन बलात्कारियों की बलात्कारी से महफूज होंगे। अल्लाह आप लोगों को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर आबा से, हर शर से आप लोगों को महफूज रखे। बहरल कैफ, बहरहाल देश के हालात से भी आप लोग वाकिफ़ है, देश के बाहर के हालात से भी आप लोग बचा वाकिफ़ है। ये ख़बर देश के बाहर की भी है और देश के लिए भी है, देश के लिए भी है, यानी देश के अंदर की और देश के बाहर की, यानी आप लोग समझिए होंगे, क्योंकि क्लिप भी लगाई गई है जो आप लोगों ने देखा। ये 1948 सन 1948 की दोस्ती का हवाला दे रहे, जबकि देश हमारा आज़ाद हुआ 1947 में। 1947 में हमने आज़ादी हासिल की इंग्लैंड के साथ। इंग्लैंड को चिंदियाँ करके, इंग्लैंड को फाड़ के वो हासिल करे। वो 1948 में हमारे और तुर्की के रिश्ते मजबूत हो गए, दोस्ती साबित हो गई। उसके बाद फिर कभी दूरी तो कभी नज़दीकी, ये दौर चलता रहा, कभी खुशी कभी गम का। उसके बाद फिर गल्फ वार के टाइम पे भारत से ताल्लुक़ात सारे तुर्की ने ख़त्म कर दिए। फिर उसके बाद दोस्ती बढ़ी, फिर किसी तरीके से राजीव गांधी कांग्रेस के दौरे हुकूमत में फिर दोस्ती बढ़ी, फिर अपने उरूज पे पहुंची। लेकिन फिर जैसे ही ये 370 का चला कश्मीर में, इसके ऊपर नाराज़ होकर तुर्की ने फिर अपने सारे ताल्लुक़ात भारत से ख़त्म कर दिए। अब जिस तरीके से ज़लज़ला जो आया, भूकंप जो आया, इसमें आगे बढ़कर हिंदुस्तान ने पहल की, अपनी एक टीम को, मेडिकल टीम को भेजा, 102 आदमी के दस्ते को। उसके बाद जो है सो थोड़ा बहुत चावल हो गया, गेहूं हो गया, आटा हो गया, शक्कर हो गई, ये चीज़ें वहाँ पे गई। इसको देखते हुए रजब तैयब एर्दोगान मुतासिर भी हुए। उसके बाद उन्होंने जिस तरीके से समंदर के अंदर का जो रास्ता है, जो रशिया से भारत हमारा जो ऑयल लेके आ रहा था, कम्प्लीटली बंद कर दिया था रास्ता वो। और कई शिप्स आए जो तुर्की ने गैर क़ानूनी तौर पर लेके आने की वजह से भारत ने उसको रोक लिया, रोक कर अपन ख़ुद इस्तेमाल किया। अब लेकिन तुर्की ने ऐलान कर दिया, वो रास्ता भी खोल दिया, ताकि जितना सस्ता तेल दे रहा रशिया, लियो अपने देश के लिए, देशवासियों के लिए फ़ायदा करो, उनके लिए रेडे कम करो, उतार कर आवाम का फ़ायदा करो। ये कर दिया तुर्की ने, क्योंकि हमेशा भलाई चाहता है सबकी, वो हमेशा सबके लिए अच्छा चाहता है वो। ये तुर्की की पहचान है रजब तैयब एर्दोगान की, जो कि ज़्यादा बोलना भी सूरज को आईना दिखाने के मानंद है। तो इसीलिए मैं आप लोगों को यही कहूँगा, मेरे अजीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, जिस तरीक़े से अभी गोदी मीडिया हो गई, ये हो गई, जो तुर्की को एक दोस्त बता रही है, वो है, ये सारी चीज़ें ओके। भारत ने अपने
تعلقات اچھے کرنے کے لیے ترکی کے ساتھ ثابت قدمی بھی پہل بھی کی، وہ ساری چیزیں ٹھیک ہے، لیکن رجب طیب اردگان جو مسئلہ ہے کشمیر کا 370 کا، وہ ان کو نہیں چاہیے، جیسا پہلے تھا ویسے ہی بحال کر دیے گئے تو ہر چیز سے دوستی بھی نبھائی جائے گی تمہارے ساتھ، اور سفارت تعلقات بھی اچھے ہوں گے، اور عالمی سطح پر بھی تمہاری ہر وہ چیز کا خیال رکھا جائے گا۔ یہ کہنا تھا رجب طیب اردگان کا۔ تم جب اچھے انسان ہیں، صاف دلی سے آ رہے ہیں، صاف دلی سے وہ کر رہے ہیں، تو ان کے لیے بھی اپنا دل صاف کرو، اور وہ لوگوں کی جو غلطیاں ہیں، غلطیوں کو اگرچہ کرے ہوئے جس طریقے سے تم بتا رہے ہیں، وہ غلطیوں کو نظر انداز کرو۔ میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ جو ہے سو تم غلطیاں ثابت کرو، غلطیاں نظر انداز کرنے کی میں بات کر رہا ہوں، کرو دل بڑا کر کے، سارے امن و امان میں رہے، ویسا یہ قدم بڑھاؤ، اس کے لیے تم کو ساری دنیا سلام کرے گی۔ یہ کہنا تھا رجب طیب اردگان کا، جو کہ بہت اچھی بات ہے۔ یعنی ابھی کچھ ہمارے لوگ کہیں گے کہ رجب طیب اردگان ترکی اور بھارت ایک ہو چکے، ارے بھائی ایک ہو گئے تو ہر ایک کا فائدہ ہے، اس میں بھارتیوں کا بھی فائدہ ہے، ترکی کا بھی فائدہ ہے، اور ترکی کو جو چیز نہیں ہے وہاں پہ پیداوار وہ بھارت سے جا سکتی، اور بھارت میں جو چیز کی ضرورت ہے وہ ترکی سے آ سکتی، ترکی سے نہیں آئی تو جو پڑوس کے جو دیش ہیں، رشیا ہے، یہ دیشوں سے جو چیزوں پہ پابندی عائد کر دی گئی تھی، راستہ نہیں دیا جا رہا تھا، وہ راستے کھول دیا گیا ہے، وہ ساری چیزیں ہوتے رہیں گے۔ کب ہوں گے وہ؟ یہ بابری مسجد ہے، CAA NPR NRC ہے، کشمیر میں سے 371 ہے، اس کو بحال کر دیے گئے تو سب کا اچھا ہوگا، بھارت کے لیے بھی اچھا ہوگا، بھارت کی ساکھ کے لیے بھی اچھا ہوگا، عالمی سطح پہ بھی اس کی عزت بڑھے گی، کیونکہ گناہ کرنے کو کر دیا انہیں، غلطی کرنے کو کر لیا انہیں، لیکن غلطی کو سدھارا بھی جا سکتا ہے۔ یہ سدھارا کیسا جائے گا؟ یہ راستہ ہے CAA NPR NRC، یہ الگ بات ہے، کورٹ کہہ دیا ہے سپریم کورٹ کہ یہ ناقص مت کرو، اس سے دیش کا نقصان ہے، دیش واسیوں کو تکلیف ہے۔ چلو ایک بات سپریم کورٹ بولا، ٹھیک ہے، اب انہوں بھی سامنے آ کے یہ بات کو اپنے سرکاری طور پہ اعلان کرنا چاہیے۔ اس سے کیا ہوگا؟ جبکہ تم اکھاڑ تو انہوں کچھ بھی نہیں سکتے، انہوں سوائے گند مچانے، گند پھیلانے، گندگی برپا کرنے کے علاوہ ابھی تک نہ کچھ کرے، نہ آگے امید ہے کچھ کریں گے دیش کے لیے، دیش واسیوں کے لیے۔ یہ ایک حقیقت ہے، یہ ایک سچائی ہے، کیونکہ سچائی بڑی کڑوی رہتی ہے اور ان کو بھی کڑوی دکھے گی، لیکن اس سے فرق نہیں پڑتا میرے کو، مرتا مر جاؤں لیکن ہمیشہ حق کی بات اور سچی بات تو انشاءاللہ ہر حال میں بتاؤں گا۔ میں کس کے باپ سے ڈرنے والا نہیں ہوں۔ یہ ایک ہو گیا۔ دوسری چیز میں آپ لوگوں کو یہ بتا دوں، اب انہوں جو دوستی کی جو لاکھ رٹ رہے ہیں، اوکے مشکل نہیں ہے، اور خاص کر گودی میڈیا جو بڑا چڑھا کے جو پیش کر رہی ہے، اوکے کوئی بات نہیں، بہت اچھی بات ہے، دوستی کرو لیکن دوستی کے لائق بھی بنو، دوستی کے لائق بھی بنو، اور دوستی کو صحیح انداز میں صحیح دل سے نبھاؤ، دوستی کو، وہ بہت بڑی بات رہتی۔ یہ کہنا تھا رجب طیب اردگان کا۔ اب انہوں کون سے اس میں آ رہے ہیں اللہ بہتر جانے، کیونکہ آپ لوگوں کو پتا ہے جس طریقے سے جو اسرائیل کی جو درگت بنا کے رکھ دیا ہوا ہے ایران، سمجھے، اور جو امریکہ کی جو درگت بنائی جا رہی ہے، اب ان کے بھی جو ہے سو رومٹے ٹھہرے ہوئے، ان کے بھی رومٹے ٹھہر گئے ہوئے۔ حقیقت یہ، کیونکہ غلط چیز برداشت اب دنیا کرنے کے موڑ میں نہیں ہے، خاص کر مسلمان اسلامی کنٹری ہے، یہ ہرگز برداشت نہیں کرتے، اس لیے اب انہوں بھی اب صاف دل سے آ رہے ہیں، سچے دل سے آ رہے ہیں، ایمانداری سے آ رہے ہیں، یہ بہت اچھی بات ہے۔ حالانکہ اتنا کچھ سپریم کورٹ بابری مسجد کے تعلق سے اتنا کچھ کہنے کے باوجود بھی ان کی ہمت نہیں ہوئی۔ ہاں ڈھونگی کچھ ٹائم کے لیے گندگی پھیلانے کی کوشش کی، رسوا بھی ہوا، ذلیل بھی ہوا، بلایا بھی گیا اور وارننگ بھی دیا گیا، اور یہاں تک کہ یہ تک کہہ دیا سپریم کورٹ اگرچہ تو نہیں چلا سکتا سرکار تو ہٹ جا، دوسرے کو موقع دے دے، اور گندگی یہ پھیلانے کی طرح کوئی کام نہیں ہے، جو تیرا کام ہے وہ ایمانداری سے کر لے، وہی بہتر ہے تیرے لیے اور تیری مزاج کے لیے اور تیرے اسٹیٹ کے لیے، سوچ اچھا رہے گا۔
یہ غلط حرکتیں کر کے کسی ایک کو اسلام کو صرف مسلمانوں کو ٹارگٹ کرنا یہ درست نہیں ہے، بات غلط ہے. یعنی سمجھ میں آ گیا، یہ بہت اچھی بات ہے. تو بہرحال میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، منظم رہیے، متحد رہیے، اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھیے، نمازوں کی پابندی کریے، ماں باپ کی خدمت کریے، بڑوں کے احکام پہ عمل کریے، اور اپنے اس بھائی کو بھی دعا میں یاد رکھیے. السلام علیکم.